Assalamu alaikum wa rahmatullah. Azan. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينَ اهْدِنَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ صِرَاطَ الَّذِينَ أَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا الضَّالِّينَ گزشتہ چند خطبات میں میں نے نماز سے تعلق میں کچھ باتیں بیان کی ہیں اور اسی تعلق میں حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے بعض اقتباسات آپ کی خدمت میں پڑھ کے سنا رہا ہوں. گزشتہ اقتباس میں میں نے یہ گزارش کی تھی کہ جیسا کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں سبحان من یرانی, اب اس بات کو ضرور نماز میں ہمیشہ ملحوظ رکھیں
کہ اللہ آپ کو دیکھ رہا ہے. لیکن حدیث کے جو اصل الفاظ ہیں جیسے کہ بخاری میں ہیں, اس میں پہلے یہ ذکر ہے کہ گویا تو خدا کو دیکھ رہا ہے. اگر نہیں تو پھر یاد رکھ کہ خدا تجھے دیکھ رہا ہے. امر واقعہ یہ ہے کہ حضرت مسیح علیہ السلام کے اس شعر میں اور اس مضمون میں فی الحقیقت تضاد نہیں ہے. وجہ یہ ہے کہ حدیث کے الفاظ کی طرز ایسی ہے کہ تو اسے دیکھنے کی کوشش کر, ورنہ یاد رکھ کہ وہ تو تجھے دیکھ ہی رہا ہے. اس معنی میں اگر آپ اس مضمون کو سمجھیں تو حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام کے یہ کہنے میں کہ وہ ہمیشہ مجھے دیکھ رہا ہے اور اس حدیث کے الفاظ میں ہرگز کوئی تضاد نہیں. غور سے علماء پھر پڑھ کے دیکھ لیں, ان کو یہی بات سمجھ آئے گی غور کے بعد کہ ایک کوشش کی طرف حدیث متوجہ کرتی ہے کہ کوشش کر کے تو بھی اسے دیکھ لے جو بہرحال تجھے دیکھ رہا ہے. اور حضرت مسیح علیہ الصلاۃ والسلام کا یہ کہنا کہ وہ دیکھ رہا ہے پہلے مضمون کو بھی ملحوظ رکھتے ہوئے ہے. کوئی حضرت مسیح علیہ السلام دیکھ رہے ہیں کہ وہ مجھے دیکھ رہا ہے, یہ مضمون اس میں داخل ہے. مگر بہرحال بہت سے علماء چونکہ ظاہری الفاظ کے نیچے نہیں اترتے اس لیے ان کو بسا اوقات تضاد دکھائی دیتا ہے, مگر فی الحقیقت حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام کے کسی بیان میں ہرگز کوئی تضاد نہیں, ہمیشہ آپ اسے قرآن و حدیث کے مطابق ہی پائیں گے. اس مختصر تشریح کے بعد جس کی تفصیل شاید مجھے بعد میں مزید بیان کرنی پڑے, میں اب واپس اسی مضمون کی طرف لوٹ رہا ہوں جہاں سے وہ چھوڑا گیا تھا. حضرت مسیح علیہ السلام کے ان الفاظ پر بات ختم ہوئی تھی, وہ مومن متقی نماز میں لذت پاتا ہے. اس کے بعد آپ فرماتے ہیں اس لیے نماز کو خوب سنوار سنوار کر پڑھنا چاہیے, نماز ساری ترقیوں کی جڑ اور زینہ ہے, اسی لیے کہا گیا ہے کہ نماز مومن کا معراج ہے. نماز کے متعلق یہ الفاظ غور طلب ہیں, نماز ساری ترقیوں کی جڑ اور زینہ ہے, اسی لیے کہا گیا ہے کہ نماز مومن کا معراج ہے. معراج اور جڑ یہ دو مختلف باتیں ہیں. بیک وقت آپ کا یہ کہنا بعض علماء کو شاید تضاد دکھائی دے, حالانکہ ہرگز تضاد نہیں ہے, کیونکہ آپ نے ایک سلسلہ شروع قائم فرمایا ہے جڑ کا اس کے منتہا تک. فرماتے ہیں نماز ساری ترقیوں کی جڑ اور زینہ ہے, گویا نماز جڑ بھی ہے اور منتہا بھی ہے, وہ زینہ بھی ہے جس پر قدم رکھ رکھ کر انسان بالآخر اپنے معراج کو پہنچتا ہے جو اس کا منتہا کا مقام اللہ کے نزدیک مقدر ہے. بس مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام کی ان عبارتوں کو خوب غور سے پڑھیں اور یاد رکھیں کہ نماز مومن کا معراج ہے. معراج کے متعلق یاد رکھیں کہ ہر شخص کا معراج الگ الگ ہے اور ہر انسان اپنے نفسی نقطہ آسمان کی طرف اٹھایا جاتا ہے یا بعض دفعہ نہیں اٹھایا جاتا. آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا معراج اور معراج تھا, کیونکہ آپ کی پرواز بہت بلند تھی. وہ زینہ جو آپ کی نماز نے قائم کیا تھا وہ بہت دور تک اوپر چلا جاتا تھا, مگر ہر شخص کی ایک حد مقرر ہے, وہ اپنی توفیق سے آگے بڑھ نہیں سکتا. بس وہ شخص جو نماز کو کی جڑ کو قائم کرتا ہے پھر وہ زینہ تعمیر کرتا ہے نماز کے ذریعے جو اس کو اس کے معراج تک پہنچاتا ہے. مراد یہ ہے کہ ہر شخص کی بلندی کا ایک منتہا مقدر ہے.
اور اگر وہ کوشش کرے تو اس آخری منزل تک پہنچ سکتا ہے جس کے قواب اس کو عطا کیے گئے ہیں, اور اگر وہ ایسا کرے گا تو یہ اس کا معراج ہوگا, اور یہ معراج نماز کے ساتھ وابستہ ہے. نماز کے بغیر ناممکن ہے کہ انسان اپنی صلاحیتوں کو درجہ معراج تک پہنچائے. فرماتے ہیں اس دین میں ہزاروں لاکھوں اولیاء اللہ اور راست باز ابدال قطب گزرے ہیں. اس امت میں لاکھوں اولیاء اللہ راست باز ابدال قطب گزرے ہیں, انہوں نے یہ مدارج اور مراتب کیوں کر حاصل کیے؟ اسی نماز کے ذریعے سے. خود آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں قرۃ عینی فی الصلاۃ, یعنی میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں ہے. اور فی الحقیقت جب انسان اس مقام اور درجے پر پہنچتا ہے تو اس کے لیے اکمل تم لذت نماز ہی ہوتی ہے. اب یہ بھی دو الگ الگ باتیں دکھائی دیتی ہیں, حالانکہ ان کے درمیان ایک گہرا تعلق ہے. راست باز ابدال قطب گزرے ہیں, انہوں نے یہ مدارج و مراتب کیوں کر حاصل کیے؟ اسی نماز کے ذریعے سے. اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق جو اس کے معنی بعد آپ نے فرمایا وہ اس بات سے کچھ مختلف دکھائی دیتا ہے. فرمایا خود آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قرۃ عینی فی الصلاۃ, میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں ہے. مراد یہ ہے کہ وہ جو مراتب گزشتہ بزرگوں نے طے کیے اس لیے طے کیے کہ ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں تھی. اگر آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں نہ ہو تو ہرگز نماز کے ذریعے انسان وہ بلند مراتب حاصل نہیں کر سکتا جو نماز اسے عطا کر سکتی ہے. بس یہ آنکھوں کی ٹھنڈک کا مسئلہ ہے. نماز میں آنکھوں کی ٹھنڈک پیدا ہونا یہ خود بہت محنت اور مجاہدے کو چاہتا ہے, اور کیسے یہ مجاہدے کیے جائیں, کیسے یہ محنت ماری جائے, یعنی اس محنت میں سر کھپایا جائے, یہ مضمون ہے جو آگے حضرت مسیح علیہ السلام کی باتوں کے سے پڑھنے سے نسبتاً آسان ہو جائے گا. فرماتے ہیں اور فی الحقیقت جب انسان اس مقام اور درجے پر پہنچتا ہے تو اس کے لیے اکمل اتم لذت نماز ہی ہوتی ہے, اور یہی معنی آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس ارشاد کے ہیں بس کشاکش نفس سے انسان نجات پا کر اعلیٰ مقام پر پہنچ جاتا ہے. یہ جو لذت ہے نماز کی اس کے مقابل پر کشاکش نفس رکھی گئی ہے. نفس ہمیشہ اپنی طرف کھینچتا ہے, اور جتنا کامیاب ہوتا ہے اتنا ہی نماز کی لذت کم ہوتی جاتی ہے. ظاہر بات ہے کہ نفس کی لذت کا ایک تقابل کیا گیا ہے نماز میں لذت پانے کے ساتھ. جو انسان نفسانی لذتوں میں مبتلا ہوگا روحانی لذتیں کم ہوتی جائیں گی. اس فرمایا کشاکش نفس کی لذتوں سے نجات پائے بغیر فی الحقیقت نماز کی لذت نصیب نہیں ہو سکتی, اور اگر نماز کی لذت نصیب نہ ہو تو نماز بلند تر روحانی مدارج تک نہیں پہنچا سکتی. کشاکش نفس سے انسان نجات پا کر اعلیٰ مقام پر پہنچ جاتا ہے. حضرت اقدس مزید فرماتے ہیں ایک مرتبہ میں نے خیال کیا کہ صلاۃ میں اور دعا میں کیا فرق ہے. حدیث شریف میں آیا ہے کہ الصلاۃ ہے دعا, الصلاۃ مخ العبادت ہے, مخ العبادہ یعنی نماز ہی دعا ہے, نماز عبادت کا مغز ہے. جب انسان کی دعا محض دنیاوی امور کے لیے ہو تو اس کا نام صلاۃ نہیں ہے. یہ معنی ہیں اس حدیث کے جو اکثر لوگوں کو سمجھ نہیں آتے کہ نماز الصلاۃ مخ دعا الصلاۃ ہے دعا. اگر
عام معنی لیے جائیں تو مراد ہے کہ دعا کر لو تو نماز پڑھ لو ایک ہی بات ہے. لیکن حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام اس غلط فہمی کا ازالہ فرماتے ہیں یہ کہہ کر جب انسان کی دعا محض دنیاوی امور کے لیے ہو تو اس کا نام صلاۃ نہیں ہے, اور وہ نماز میں بھی ہو تو اس نماز کا نام صلاۃ نہیں ہے, اور نماز کی الگ سے الگ حالت میں ہو بھی ہو تو جب تک وہ دنیاوی امور کے لیے دعا ہے اس کا نام الصلاۃ نہیں ہے. حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جس دعا کا نام الصلاۃ رکھا ہے وہ دعا اللہ کی رضا چاہنے کی دعا ہے, ہمیشہ اس کو طلب کرنے کی دعا ہے, اور اس طرح اگر یہ حالت ہمیشہ طاری رہے تو ہمیشہ انسان نماز میں ہوتا ہے. بعض فقراء یہ دعوے کرتے ہیں کہ ہم تو ہر وقت نماز میں ہیں, اور حالت یہ ہے کہ گندے لغو کلمات ان کے منہ سے جاری ہوتے ہیں, دنیا کی باتوں میں وہ کھوئے رہتے ہیں, اور ہر قسم کی خود سری کے نمونے دکھاتے ہیں, اور کہتے یہ ہیں کہ ہم تو بس نماز کی حالت میں کھوئے ہوئے ہیں. بعض فقیر ایسے ہیں جو نہایت گندی گالیاں دے رہے ہوتے ہیں, اور لوگ جو ان فقیروں کی عبادت کرتے ہیں جن میں بڑے بڑے بعض پاکستان حکومت کے سربراہ بھی شامل رہے ہیں, وہ ان فقیروں کے دروازے تک پہنچتے ہیں اور وہ نہایت گندی گالیوں میں مصروف ہوتے ہیں, اور وہ یہ خدا تعالیٰ کا ایک احسان سمجھتے ہیں گویا کہ وہ ان کو بھی کوئی گندی گالی دے دے تاکہ ان کو تمام مقاصد نصیب ہو جائیں. یہ سب جہالتیں ہیں, ان جہالتوں کا کوئی دور کے ساتھ بھی رسول اللہ علیہ وسلم کے غلاموں سے تعلق نہیں, گویا یہ کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود یہ تعلیم دی ہو. آپ کی حالت نماز یہ تھی کہ ہر سانس میں آپ کی توجہ خدا کی طرف تھی اور خدا کی طلب کرتے تھے. بس یہ کہنا ایک ایسے شخص کا کہنا ہے, یہ قول ایک ایسے شخص کا قول ہے جس نے اپنی زندگی کے گہرے تجربے سے یہ بات معلوم کی ہے کہ الصلاۃ ہی الدعاء, اور الدعاء مخ العبادت ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس حالت کو حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے سمجھا اور پھر اس کی یہ تشریح فرمائی کہ انسان کی دعا محض دنیاوی امور کے لیے ہو تو اس کا نام صلاۃ نہیں ہے, لیکن جب انسان خدا کو ملنا چاہتا ہے اور اس کی رضا کو مد نظر رکھتا ہے اور ادب, انکسار, تواضع اور نہایت محویت کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے حضور میں کھڑا ہو کر اس کی رضا کا طالب ہوتا ہے تب وہ صلاۃ میں ہوتا ہے. اصل حقیقت دعا کی وہ ہے جس کے ذریعے سے خدا اور انسان کے درمیان رابطہ تعلق بڑھے. یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کرنے کے ذریعے حاصل ہوتی ہے, اور انسان اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کرنے کا ذریعہ ہوتی ہے, اور انسان کو نامعقول باتوں سے ہٹاتی ہے. اب یہ بھی ایک روزمرہ کی پہچان ہے, ہم میں سے ہر ایک لازماً اپنے روزمرہ کے مشاغل میں غیر معقول باتوں میں بھی ملوث ہو جاتا ہے. کبھی مذاق ہے, کبھی اور ہلکی پھلکی باتیں ہیں, وہ اپنی ذات میں گناہ نہ بھی ہوں تو اس عرصے کے لیے ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ نماز میں نہیں ہے. اور یہ حالت اگر آپ غور کریں تو جتنا پہلے درجے کا جتنا ابتدائی سالک ہوگا اتنا ہی اس میں زیادہ پائی جائے گی, جتنا آگے بڑھے گا یہ عادت اس کی کم ہوتی چلی جائے گی, اور اس کے روزمرہ کے اکثر لمحات خدا کے لیے ہوتے چلے جائیں گے. جب یہ ہو تو پھر نماز بننے لگتی ہے. اگر ایسا ہو تو اس کا عکس نماز پر بھی پڑتا ہے,
اور اسی حد تک نماز خدا کے لیے ہونی شروع ہو جاتی ہے جس حد تک اس کے دن رات خدا کے لیے مقدر ہیں. پھر حضرت مسیح علیہ السلام فرماتے ہیں, یعنی انسان کو نامعقول باتوں سے ہٹاتی ہے, یہ یاد رکھنا چاہیے آپ سب کو کہ کتنا وقت روزانہ نامعقول باتوں میں صرف ہوتا ہے اور کتنا معقول باتوں میں. اصل بات یہ ہے کہ انسان رضا الہی کو حاصل کرے, اس کے بعد روا ہے کہ انسان اپنی دنیاوی ضروریات کے واسطے بھی دعا کرے. اب ایک انسان اس بات سے ڈر جاتا ہے کہ اگر دنیاوی حاجات کے لیے دعا کرنا میری عبادت نہیں ہے اور اس میں مخل ہے تو پھر میں حاجت روائی کس سے کروں, کس کا دروازہ کھٹکھٹاؤں کہ وہ میری حاجتیں پوری کرے. کوئی حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے تو ہر دوسرا دروازہ کلیتاً بند کر دیا ہے اور ساتھ ہی خدا کا دروازہ بھی بند کر دیا کہ اس دروازے پر اپنی حاجات لے کر نہ جاؤ. یہ ایک خطرہ پیدا ہوتا ہے اس عبارت کو سمجھنے سے, نہ سمجھنے سے, جس کا ازالہ حضرت مسیح علیہ السلام خود فرما رہے ہیں. فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کرنے انسان کو نامعقول باتوں سے ہٹاتے. اصل بات یہ ہے کہ انسان رضائے الہی کو حاصل کرے, اس کے بعد روا ہے کہ انسان اپنی دنیاوی ضروریات کے واسطے بھی دعا کرے. یہ اس واسطے روا رکھا گیا ہے کہ دنیاوی مشکلات بعض دفعہ دینی معاملات میں حرج ہو جاتی ہیں. اب کیسا لطیف مضمون ہے جس نے دو مسئلے حل کر دیے, ایک دنیاوی ضروریات کو دور کرنے کی وجہ بتا دی, دوسرے اس دعا کے ساتھ ہی ملا دیا جو مقبول دعا ہے جس کو اللہ تعالیٰ چاہتا ہے. یہ ایک باریک مضمون ہے جسے مجھے کھولنا پڑے گا. خدا کے حضور اپنی ضروریات لے کر جانے کی حضرت مسیح علیہ السلام فرماتے ہیں اس حالت میں اجازت ہے کہ پہلے اس کی رضا کو حاصل کرے, اگر رضا کو حاصل کر کے پھر ایسا کرتا ہے تو اس میں ایک حکمت ہے کیوں ایسا کرنے کی اجازت ہے. اس لیے کہ دنیاوی مشکلات اور مصائب اس کی راہ میں حائل ہو جاتے ہیں اور وہ خدا کی طرف توجہ نہیں کر سکتا. بس اگر اس لیے دعا کرے, یہ کہتے ہوئے التجا کرے کہ اے میرے اللہ, میری مشکلات نے مجھے گھیر لیا ہے, میں جب کھڑا ہوتا ہوں یہ بلائیں مجھے چمٹ جاتی ہیں اور مجھے تیری طرف اپنے دماغ کو خالصتاً وقف کرنے کی توفیق نہیں دیتی. اگر اس نیت سے انسان اپنی حاجات خدا سے مانگے گا تو لازماً حاجات تو ملیں گی ہی, لیکن اس کا یہ حاجات مانگنا بھی ایک عبادت بن جائے گا, کیونکہ عبادت کی خاطر وہ یہ دعائیں مانگتا ہے کہ مجھے میری دنیا کی جھنجٹوں سے اس حد تک آزاد کر دے کہ یہ میرے ذہن پر سوار نہ رہیں. جب میں عبادت کے لیے کھڑا ہوں تو مجھے چمٹ نہ جایا کریں تاکہ میرا ذہن تیری عبادت کے لیے فارغ ہو جائے. یہ لطیف مضمون حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے اسی مضمون سے نکالا ہے. پھر فرماتے ہیں, خاص خامی اور کچے پن کے زمانے میں یہ امور ٹھوکر کا مرجی بن جاتے ہیں. دوسری بات ایک اور بہت ہی لذیذ, بہت دلچسپ, فرماتے ہیں کہ اس لیے بھی دنیاوی امور میں دعا کرنا منشاء الہی کے یہ ہمیشہ خلاف نہیں ہوتا کہ اگر یہ دعا نہ کی جائے تو وہ سالک جو ابھی ابتدائی منازل پر ہے بعض دفعہ یہ دنیاوی امور ان کے مسائل اس کے لیے ٹھوکر کا مجھے بن جاتے ہیں اور وہ سمجھتا ہے کہ اللہ کو ہماری پرواہ کوئی نہیں. بس اگر اس وجہ سے خدا سے التجا کی جائے کہ وہ ان ابتدائی ٹھوکروں سے بھی انسان کو نجات بخشے اور انسان اپنی
آنکھوں سے دیکھ لے کہ میرا ایک خدا ہے جو مجھے دیکھ رہا ہے. ایسی صورت میں یہ دعا جو ہے یہ عبادت والی دعا بن جائے گی. صلاۃ کا لفظ پرسوز معنی پر دلالت کرتا ہے, جیسے آگ کی آگ سے سوزش پیدا ہوتی ہے. اب یہ سب کچھ بیان کرنے کے بعد یہ سوز کی بات فرمائی گئی ہے, اور سوز پیدا کرنا بندے کے اپنے بس کی بات نہیں ہے. لیکن ایک ایسا موقع بیان فرمایا جس موقع کا سوز سے تعلق ہے. اگر ایک انسان کو مشکلات گھیر لیں اور اس کے نقصانات ایسے ہوں کہ جو بعض دفعہ ساری زندگی کو اداس کر دیتے ہیں, کسی قریبی کسی پیارے کی موت ہے, وہ ایک دفعہ واقعہ ہو گئی مگر ساری عمر اس کے بعد پیچھے رونا پیٹنا چھوڑ جاتی ہے. حضرت مسیح علیہ السلام نے جس سوزش کا ذکر کیا ہے وہ دعا میں ہونی چاہیے. وہ ایسے موقعوں پر نصیب ہوتی ہے جب دنیاوی مشکلات انسان کو گھیرتی ہیں, تو تباً دل میں ایک سوزش پیدا ہوتی ہے. اس سوزش سے فائدہ اٹھا لو اور دعا کرو. پھر جب وہ دعا مقبول ہوگی تو اللہ کی محبت کی سوزش بھی ساتھ دل میں پیدا ہو جائے گی. یہ باریک تعلقات ہیں مگر بالکل حقیقی تعلقات ہیں. ان میں ایک ذرہ بھر بھی شک نہیں کہ انسانی فطرت اسی طرح چلتی ہے کہ پہلے ایک سوزش دعا میں تبدیل ہو اگر انسان متوجہ ہو اس بات کی طرف, اور وہ سوزش کی دعا مقبول ہو جائے, اور جس نے قبول کی ہے پھر اس کے لیے ایک محبت پیدا ہو جائے, پھر وہ محبت اتنا بڑھے کہ محبت کی سوزش ہر دنیا کی طلب کی سوزش سے آگے بڑھ جائے. یہ وہ مقام ہے جس کو حضرت مسیح علیہ السلام یوں فرماتے ہیں, جب ایسی حالت کو پہنچ جائے جیسے موت کی حالت ہوتی ہے تب اس کا نام صلاۃ ہے. اب عام انسان تو سوچ بھی نہیں سکتا کہ ہر روز ہر لمحہ اس پر ایک موت کی حالت طاری ہو, لیکن یہ سوچیں کہ یہ کس کا کلام ہے. اس کا کلام ہے جس نے حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیروی میں آپ کے قدموں کو چومتے ہوئے سفر کیا ہے, قدموں کے نشانات کو چومتے ہوئے سفر کیا ہے. یہ لکھتے وقت لازماً آپ کی نگاہ اس آیت پر ہوگی جو پہلے بھی کئی دفعہ پڑھ چکا ہوں, قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین. یہ موت جو اللہ کے لیے ہوتی ہے یہ ایک پیاری موت ہے, اور اس موت کے اعلان کا خدا تعالیٰ محمد رسول اللہ علیہ وسلم کو حکم دیتا ہے کہ اعلان کر کے مجھے یہ موت نصیب ہو گئی ہے. بس عام پڑھنے والا ڈر جاتا ہے ان باتوں کو پڑھ کے, حضرت مسیح علیہ السلام کی ان باتوں کو پڑھ کے بعضوں کے ہاتھ پاؤں چھوٹ جاتے ہیں, ہاتھ پاؤں پھول جاتے ہیں کہ ہم کیسے سفر کر سکتے ہیں, ہم کون, ہماری مجال کہاں کہ روزانہ ہر وقت موت کا منہ دیکھیں. لیکن وہ موت جو کسی پیارے کی خاطر قبول کی جاتی ہے اسی کا دوسرا نام زندگی ہے. بس ماہیا و مماتی میں فرق ہی کوئی نہیں ہے. اگر اللہ کے لیے ہو اور ہر لمحہ ہو تو جسے ایک دیکھنے والا دور سے موت دیکھ رہا ہے, محسوس کرنے والا اسے زندگی پاتا ہے, اور ماہیا اور مماتی کے درمیان فرق ہی نہیں کر سکتا, وہ ایک ہی چیز کے دو نام بن جاتے ہیں. فرمایا تب اس کا نام صلاۃ ہوتا ہے. اب اس وقت تک پہنچنے سے پہلے ہم کیا کریں, کیونکہ ایسے پرشکستہ اور بے طاقت ہیں کہ گرتے پڑتے بھی اس طرح سفر کریں تو سفر بہت دراز ہے, بہت لمبا اور دور کا سفر ہے, اور وہ ممات اور حیات والی حالت جو میں نے بیان کی ہے جسے حضرت مسیح علیہ السلام نے اس عبادت کے آخر پر رکھا ہے, یہ حاصل کرنی بہت مشکل ہے. اسی لیے حضرت مسیح علیہ السلام اس کے بعد
اس مضمون کو نسبتاً آسان کرنے کی خاطر، اس سفر کو نسبتاً آسان کرنے کی خاطر فرماتے ہیں، خوب جان لو کہ ان آفات سے جو قضاء و قدر کی طرف سے انسان کے ساتھ پیدا ہوتی ہیں، جب تک خدا تعالیٰ کی مدد ساتھ نہ ہو ہرگز رہائی نہیں ہوتی۔ نماز جو کہ پانچ وقت ادا کی جاتی ہے، اس میں بھی یہی اشارہ ہے کہ اگر وہ نفسانی جذبات اور خیالات سے اسے محفوظ نہ رکھے گا تب تک وہ سچی نماز ہرگز نہ ہوگی۔ گرم پانی دے رہا ہوں میرے صاحب، گرم پانی۔ تب تک وہ سچی نماز ہرگز نہ ہوگی۔ نماز کے معنی ٹکریں مار لینے اور رسم اور عادت کے طور پر ادا کرنے کے ہرگز نہیں۔ نماز وہ شے ہے جسے دل بھی محسوس کرے کہ روح پگھل کر خوفناک حالت میں آستانہ الوہیت پر گر پڑے۔ اب خوفناک حالت سے یوں لگتا ہے کہ وہ حالت بڑی خوفناک ہے، لیکن مراد یہ نہیں ہے۔ مراد یہ ہے کہ ایک شخص پہ خوف طاری ہو جائے اور پھر بے اختیار گر پڑے تو اسے خوفناک حالت بیان فرمایا گیا ہے۔ روح پگھل کر خوفناک حالت میں آستانہ الوہیت پر گر پڑے، جہاں تک طاقت ہے وہاں تک رقت کے پیدا کرنے کی کوشش کرے اور تضرع سے دعا مانگے کہ شوخی اور گناہ جو اندر نفس میں ہیں وہ دور ہوں۔ اب ایک طرف تو روح پگھل رہی ہے خوف سے، اور دوسری طرف یہ بیان بھی ہے کہ جہاں تک طاقت ہے وہاں تک رقت کی پیدا کرنے کی کوشش کرے۔ وہ پہلا روح کا پگھلنا ان عارف باللہ لوگوں کا بیان ہے جن کو یہ حالت نصیب ہو جاتی ہے، لیکن ہر انسان کو یہ حالت نصیب نہیں ہوتی۔ ان کے متعلق حضرت مسیح علیہ الصلاۃ والسلام نے، جیسا کہ یہاں بھی بیان فرمایا ہے، اسلامی اصول کی فلسفی میں بھی یہی بات بیان فرمائی ہے کہ اگر تم پر رقت طاری نہیں بھی ہوتی تو کوشش کر کے، چاہے بناوٹ کرنی پڑے، اگر کوئی بناوٹ جائز ہے تو یہاں جائز ہے، کہ تکلف کر کے بھی اللہ کے حضور گری اور زاری کی کوشش کرے اور اپنے اوپر ایک قسم کا خوف طاری کرے۔ یہ ان لوگوں کے لیے ہے جن کی روح خود بخود پگھل کر نہیں گرتی۔ تضرع سے دعا مانگے کہ شوخی اور گناہ جو اندر نفس میں ہیں وہ دور ہوں۔ اسی قسم کی نماز بابرکت ہوتی ہے، اور اگر وہ استقامت اختیار کرے گا تو دیکھے گا کہ رات کو یا دن کو ایک نور اس کے قلب پر گرا ہے۔ اب جو بیان بہت مشکلات کا بیان دکھائی دیتا تھا، لگتا تھا کہ انسان میں طاقت ہی نہیں ہے کہ اس چیز کو حاصل کر لے، اس بیان کو آسان کرنے کی خاطر صبر اور وفا اور استقامت کا سبق دے رہے ہیں۔ فرماتے ہیں تمہیں وہ رقت نصیب ہو یا نہ ہو، جو تبھی ہو طہارت کا نام ہے، جو رقت اپنی ذات میں ایک بے انتہا لذت رکھتی ہے، اگر نہ بھی نصیب ہو تو کوشش کرتے رہو۔ کوشش کر کے خواہ تسنوں سے اپنے چہرے کو ایسا بناؤ گویا وہ رو رہا ہے، منتیں کرو، جو کچھ بھی ہو مسلسل جد و جہد کرتے رہو۔ یہ حالت رفتہ رفتہ نہیں بدلے گی، ایک ایسا وقت آئے گا کہ خدا کو رحم آئے گا، اور خدا سے مدد مانگنا اس لیے ضروری ہے کہ اپنے طور پر انسان اس حالت کو پا سکتا ہی نہیں۔ ہاں جب اللہ دیکھتا ہے اور اپنے بندے کو ایسی بے قراری اور انکساری کی حالت میں پاتا ہے کہ اسے کچھ بھی نصیب نہیں ہو رہا پھر بھی دعا نہیں چھوڑ رہا، اس کا صبر کسی مقام پر آ کر ختم نہیں ہوتا، مسلسل جاری رہتا ہے،
اس وقت فرمایا اچانک آسمان سے ایک شعلہ نور اترتا ہے اور یہ وہ حالت ہے جو ہر دنیوی حالت کو خاکستر کر دیتی ہے. دیکھے گا کہ رات کو یا دن کو ایک نور اس کے قلب پر گرا ہے. اب رات کو بھی رات کی عبادتوں رات کو جو فرمایا تو رات کی عبادتیں مراد ہیں, دن کو بھی دن کی عبادتیں مراد ہیں, اور نور کے متعلق فرما دیا کہ اس کا تعلق نہ رات سے ہے نہ دن سے ہے. دن کو بھی نور ہی رہے گا اور رات کو بھی نور ہی رہے گا. ایسا نور ہے جو صرف تمہاری راتوں ہی کو نہیں تمہارے دنوں کو بھی روشن کر سکتا ہے. نفس امارہ کی شوخی کم ہو گئی ہے. اب یہ آغاز ہے اس کی ترقیات کا. نماز میں جب یہ نور گرتا ہے تو ہر وقت جو دل سے یعنی انسانی نفس اس کو احکامات دے رہا ہے کہ یہ برائی کرو وہ برائی کرو, یہ شوخی کم ہو جاتی ہے. نفس ہمارا پھر اس جرت سے اسے برائیوں کی طرف نہیں کھینچتا. جیسے اجدہا میں ایک سم قاتل ہے, اسی طرح نفس ہمارا میں بھی سم قاتل ہوتا ہے اور جس نے اسے پیدا کیا اسی کے پاس اس کا علاج ہے. اب یہ حالتیں اس قسم کی عارفانہ حالت اس قسم کی حالتیں نہیں ہیں جو بعض دنیا کے دار صوفی آپ کو سکھاتے ہیں اور پڑھاتے ہیں کہ یہ ہو جائے گا اور وہ ہو جائے گا. ان حالتوں میں ایسی گہری حقیقتیں ہیں کہ ادنا سے بھی مبالغہ اس میں نہیں پایا جاتا. یہ نہیں فرمایا کہ وہ نور اترے گا تو ہمیشہ کے لیے تمہاری زندگی سنور جائے گی, فوراً سنور جائے گی. فرمایا وہ نور جب جب اترے گا نفس ہمارا کی کسی شوخی کو بھسم ضرور کر دے گا. بس اگر متقی نماز پڑھتے ہوئے جیسا کہ نماز کا حق ہے آگے بڑھتا ہے تو اس کی نمازوں میں ہمیشہ اس کو محسوس ہوگا کہ کبھی آگے بڑھنے کا ایک ایسا رجحان ملتا ہے کہ جیسے سفر میں کوئی قدم آگے بڑھا لیا جائے اور گناہ پیچھے رہ جاتے ہیں. لیکن سب گناہ یا سب گناہوں کا رجحان بیک وقت پیچھے نہیں رہتا, بلکہ بعض گناہوں کا رجحان پیچھے رہ جاتا ہے اور گناہوں کی خواہش میں ایک کمی سی آ جاتی ہے, وہ خواہش مرجھانے لگتی ہے. اور یہ ایک ایسی حقیقت ہے جو ایک عارف باللہ کے کلام کے سوا آپ کو کہیں دکھائی نہیں دے گی. ایسی باریکی سے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی روح کا آغاز سے مطالعہ کیا ہے کہ اس مطالعہ کے ساتھ آپ کو دوسرے لوگوں کی روح کے مطالعہ کا بھی علم ہو گیا. یعنی ضروری نہیں ہے کہ نعوذ باللہ من ذالک آپ کا سفر نفس امارہ کی شوخیوں سے ہو, مگر ہر دعاگو انسان جانتا ہے کہ وہ خود بھی اپنی پہلی حالت کے خلاف خدا سے مدد چاہتا ہے, اور جب وہ مدد چاہتا ہے تو خدا تعالیٰ کی طرف سے وہ مدد ایک نور کے شعلے کی طرح اس پر گرتی ہے اور اس کی پہلی حالت جس سے وہ نجات چاہتا ہے اس میں فرق آ جاتا ہے. بس ضروری نہیں کہ انبیاء یا اولیاء اللہ اپنے گناہوں کے متعلق نفس امارہ کے غلام ہوں اور پھر ان سے نجات پائیں. ہر شخص کا نفس کچھ نہ کچھ پیغام اسے ضرور دے رہا ہے. جب انبیاء حوالہ دیتے ہیں تو مراد یہ ہے کہ نسبتاً کم, بہت کم, اتنا کم کہ بعض دفعہ دیکھنے والے کو محسوس بھی نہیں ہو سکتا, لیکن انبیاء کو خود دکھائی دیتا ہے. وہ چاہتے ہیں کہ اس حالت سے مزید ترقی کریں. بس ان کے ساتھ بھی وہی سلوک ہوتا ہے جو عامۃ الناس کے ساتھ ہوتا ہے, لیکن جس شخص نے اپنے ان منازل کو غور سے دیکھا ہو, بڑی گہری نظر سے ان کا مطالعہ کیا ہو, وہی ہے جو تمام بنی نوع انسان کی کیفیات کو بھی سمجھ لیتا ہے. بس حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو خدا تعالیٰ نے چونکہ اس زمانے کا
مربی اور معلم بنانا تھا اس لیے آپ ان باتوں میں انسانی نفسیات کی کمزوریوں اور اس کی طاقتوں میں جس گہرائی سے اترے ہیں ویسا گزشتہ 1400 سال کے زمانے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی اور اترتا ہوا دکھائی نہیں دیتا. اگر کچھ بزرگ ایسے ہوں گے وہ صحابہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہتے تھے جن حالتوں کو جانتے ہوں تو ان کو ویسے ہی مجال نہیں تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہوتے ہوئے تعلیم کا ہاتھ خود اپنے ہاتھوں کام خود اپنے ہاتھوں میں لے لیں. اس لیے جو کچھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ادب اور احترام کے تقاضے کے تابع اسی کے سامنے سر تسلیم خم کر دیا. لیکن جو بعد میں علماء پیدا ہوئے ان کو یہ خیال آیا کہ بہت سی باتیں عامۃ الناس نہیں سمجھتے اور ہمیں سمجھانی چاہیے. وہ حوالے قرآن اور حدیث ہی کے دیتے تھے مگر سمجھانے کی کوشش کرتے تھے. پہلے زمانے ابتدائی حالت میں کیوں بزرگوں نے نہیں سمجھایا؟ کچھ تو یہ کہ ان کو اپنی عرفان کی حالت ایسی تھی کہ بہت سے مسائل نظر ہی نہیں آ رہے تھے. وہ اپنے روحانی تجربے سے جانتے تھے کہ یہ باتیں تو ٹھیک ہیں سب کو پتہ ہوں گی گویا کہ حالانکہ سب کو پتہ نہیں ہوتی تھیں. اور دوسرا یہ کہ اس وقت جب کہ سورج سر پر چڑھا ہو اس وقت لوگوں کو رستہ دکھانا وہ احترام کے خلاف سمجھتے تھے. لیکن جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہٹ کر کہیں دور سفر کر رہے ہوں وہاں میں ایسے واقعات دکھائی دیتے ہیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعض ارشادات پر بعض صحابہ روشنی ڈال رہے ہیں اور بعض دوسرے ان معنوں سے اختلاف بھی کر رہے ہیں. حضرت مسیح موعود علیہ السلام ایک ایسے زمانے میں پیدا ہوئے ہیں جہاں اکثر احکامات پر زمانے کی گرد و غبار پڑ چکی تھی جبکہ اس زمانے کے دیکھنے والوں کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ ان احکامات کی روح کیا ہے، کیوں دیے جا رہے ہیں، ان کے درمیان رابطے کیا ہیں. اور اس کے علاوہ ایک یہ مشکل بھی درپیش تھی کہ مختلف علماء نے ان نصیحتوں کو جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائیں بالکل غلط سمجھ کر تکبر سے اس بات پر اصرار کیا کہ ہم ٹھیک سمجھ رہے ہیں اور یہی مانے ہیں. اگر یہ معنی جاری رہتے تو سارا زمانہ ہلاکت میں مبتلا ہو جاتا. اس لیے اللہ تعالیٰ نے وقت پر مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو مامور فرمایا اور آپ فرماتے ہیں کہ میں نہ آتا تو کوئی اور ہی آیا ہوتا، یہ زمانہ میرا تقاضا کر رہا تھا. اور پھر ایسے تجارب کی توفیق عطا فرمائی جن تجارب میں سے آپ بچپن سے گزر رہے تھے اور وہ تبھی نتیجہ اسی طرف لے جا رہا تھا جس طرف آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کو ہدایت دے کر پہنچانا چاہتے تھے. بس یہ وہ مضمون ہے جو مسیح موعود علیہ السلام کی عبارتوں کے ساتھ تعلق رکھتا ہے. اور اگر ان عبارتوں کو آپ سرسری نظر سے پڑھیں گے تو بعید نہیں کہ ٹھوکر کھا جائیں، کیونکہ قرآن کریم کلام الہی کے متعلق یہی فرماتا ہے کہ لوگ یہ دیکھ کر سوال اٹھائیں گے، تعجب کریں گے، یہ کیسا کلام ہے جو بعضوں کو زندگی بخش ہے، بعضوں کے لیے ٹھوکر کا موجب بنا ہوا ہے. اس ٹھوکر کا موجب ان کے لیے بنتا ہے جن کے دل ٹیڑھے ہوں اور ان کا رجحان ہی ٹھوکر کھانے کی طرف ہو. ایسے لوگوں کے مقدر میں ٹھوکر کھانا ہی ہے. لیکن بعض دفعہ ایک ایسا انسان بھی ہوتا ہے جو دل کا صاف اور پاک ہے، اپنی ناسمجھی کی وجہ سے ٹھوکر کھاتا ہے. یہ سارے امور میرے ذہن میں ہیں اور اپنے خطبات میں ان باتوں کو کھول رہا ہوں تاکہ وہ سادہ لو احمدی بھی جو بعض دفعہ حضرت مسیح علیہ السلام کی کتابیں اٹھا کر پڑھتے ہیں اور اپنے طور پر ان کا مفہوم صحیح نہیں سمجھ سکتے، کہیں وہ نہ ٹھوکر کھا جائیں. بس جب بھی حضرت مسیح علیہ السلام کی عبارتوں میں آپ کو یہ ظاہری تضاد دکھائی دے گا
پہلے تو یہ کامل یقین ضروری ہے کہ لا ریب فی ہے, جیسا کہ قرآن کریم نے شروع میں ہمیں متنبع کر دیا, تمہیں ریب دکھائی بھی دے تو جان لو کہ ہرگز ریب نہیں ہے. جب یہ یقین کامل پیدا ہو جائے کہ حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کی باتوں میں نہ کوئی تضاد ہے نہ قرآن و حدیث سے ہٹی ہوئی کوئی بات ہے, پھر ان عبارتوں کو پڑھیں تو ان کے اندر آپ کو عجیب شان دکھائی دے گی. جو مشکل معاملات ہیں, جو مشکل مقامات ہیں تحریر کے, ان کے اندر خزینے دفن ہیں. جتنا آپ غور کریں گے اتنا ہی اعلیٰ درجے کے خزائن آپ کے ہاتھ آئیں گے. اب حضرت مسیح علیہ السلام کی اس عبارت کے متعلق پھر میں عرض کروں, فرمایا جیسے اژدہا میں ایک سم قاتل ہے, اسی طرح نفس امارہ میں بھی سم قاتل ہوتا ہے. اب نفس امارہ میں بھی سم قاتل ہوتا ہے, وہ سم جو قتل کر دے تو قتل ہونے کے بعد تو پھر اس کا کوئی علاج نہیں ہے. تو اگر نفس امارہ میں سم قاتل ہے تو لوگ بچیں گے کیسے؟ یہ جو سم قاتل ہونے کے باوجود لوگ بچ بھی جاتے ہیں اور اللہ انہیں بچا لیتا ہے, اس مضمون کو حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام یہ فرماتے ہیں, جس نے اسے پیدا کیا اسی کے پاس اس کا علاج ہے. وہ ڈسنے کی کوشش کرتا ہے تو ساتھ ساتھ خدا علاج کرتا چلا جاتا ہے. بہت سے ایسے زہر ہیں جو انسان پر حملہ آور ہوتے ہیں, لیکن بر وقت اگر ان کا تریاق استعمال کیا جاتا رہے تو خواہ وہ قاتل بھی ہوں تب بھی قتل کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتے. تو یہ بات یاد رکھیں کہ نفس امارہ تو بہرحال ایک قاتل نفس امارہ ہے, اس کا زہر ہلاک کرنے والا زہر ہے, لیکن اللہ کا ایک ایسا احسان بھی ہے جو بن مانگے ہم پر ہو رہا ہے, اور ان معنوں میں یہ رحمانیت کا جلوہ ہے. ہر انسانی نفس, لازم نہیں کہ اس نفس امارہ کے زہر سے قتل ہو جائے اور پھر اس کو زندہ نہ کیا جا سکے. فرماتے ہیں خدا تعالیٰ کی تقدیر ہے, اس کی رحمانیت ہے جو ساتھ ساتھ اس کا ازالہ کرتی چلی جاتی ہے, یعنی اس حد تک ازالہ کہ انسان مر ہی نہ جائے, اور پھر جب اس کا شعور بیدار ہو جاتا ہے اور وہ خدا سے دعائیں مانگتا ہے تو پھر اس سانپ کا سر کچلا جاتا ہے, اور دن بدن اس سانپ کی ڈسنے کی صلاحیت کم ہوتی چلی جاتی ہے. یہی مضمون ہے جو حضرت اقدس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی ذات کے حوالے سے بیان فرمایا ہے, ہر خون میں شیطان دوڑ رہا ہے. وہ شیطان نفس ہمارے ہی تو ہے, اور کون سا شیطان ہے؟ عرض کیا گیا کہ یا رسول اللہ آپ کے خون میں بھی؟ آپ نے فرمایا ہاں میرے خون میں بھی, لیکن میرا شیطان مسلمان ہو گیا, اب اس میں ڈسنے کی خواہش ہی باقی نہیں رہی. بس وہ مقام حقیقی اسلام کا مقام ہے, کامل امن ہے. جب نفس ہمارا ان بار بار کی چوٹوں سے جو آسمانی بجلیوں سے اس کے سر پہ پڑتی ہیں, جو نماز کی حالت میں ایک نور کی طرح اوپر سے نازل ہوتی ہیں, اس کا سر کچلا جاتا ہے, اس حد تک کمزور ہوتا چلا جاتا ہے کہ اس میں وہ شوخی باقی نہیں رہتی. پھر اگلی دفعہ کچھ اور ہو جائے گا, اگلی دفعہ کچھ اور کمزور ہو جائے گا, اور آخری حالت وہ حالت ہے جسے رسول اللہ کے نفسی شیطان کے مسلمان ہونے کی حالت کا نام دیا گیا ہے. ایک اور عبارت حضرت مسیح علیہ السلام کی جو ان مشکلات کے تصور سے انسان کو ڈرانے کی بجائے انسان کو حوصلہ بھی بلند کرتی ہے. بعض احمدیوں نے مجھ سے بیان کیا کہ ہم سے تو ہمیشہ ان کی کتابیں پڑھی ہی نہیں جاتی ہیں. میں نے کہا کیا ہو گیا ہے آپ کو؟ انہوں نے کہا جب کتابیں پڑھتے ہیں تو لگتا ہے کہ ہم احمدی بھی نہیں, مسلمان بھی نہیں, انسان بھی نہیں. جو مسلم شاہ ہم سے پوچھ رہے ہیں, ہم سے توقع رکھتے ہیں,
اس کے نام و نشان ہماری ذات میں نہیں ملتا, اس لیے ہم ڈر جاتے ہیں. میں نے کہا اگر ڈر جاتے ہیں تو پھر آپ کو کوئی نجات نہیں مل سکتی. آگے پڑھا کریں اور غور سے پڑھا کریں کہ جہاں ڈراتے ہیں وہاں اس کا تریاق بھی بتاتے ہیں, وہاں ساتھ ساتھ رہنمائی بھی فرماتے ہیں کہ اس خوف و ہراس سے بچ نکلنے کا کیا رستہ ہے. اب یہ عبارت اسی قسم کی عبارت ہے جو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. فرمایا ہماری جماعت کو چاہیے کہ ہمت نہ ہار بیٹھے. یہ بڑی مشکلات نہیں ہیں. میں تمہیں یقیناً کہتا ہوں کہ خدا تعالیٰ نے ہماری مشکلات آسان کر دی ہیں. اب یہ ایک بہت بڑا انعام ہے جو جماعت احمدیہ پر نازل ہوا ہے. دنیا میں اور کسی مذہبی جماعت کی مشکلات اس طرح آسان نہیں کی گئیں جس طرح جماعت احمدیہ کی مشکلات آسان کی گئی ہیں. کتنا بڑا خزانہ ہے جو حضرت مسیح علیہ السلام نے اپنی کتب کی صورت میں ہمارے لیے چھوڑ دیا ہے. اور بار بار خلفاء انہی باتوں کو دہراتے اور انہی باتوں کو سمجھاتے ہیں تاکہ وہ جو نہ سمجھ سکے ہوں وہ بھی سمجھ لیں. کس جماعت کی خدا تعالیٰ نے اس طرح مشکلات آسان کی ہیں؟ اس لیے پہلے تو یہ یقین اپنے دل میں جاگزین کر لیں کہ حضرت مسیح علیہ السلام نے فرمایا ہے خدا تعالیٰ نے ہماری مشکلات آسان کر دی ہیں, کیونکہ ہمارے سلوک کی راہیں اور ہیں. یعنی باقی مذہبی جماعتوں سے اور باقی صوفیاء اور اولیاء اللہ کے مقابل پر ہمارے سلوک کی راہیں اور ہیں, ان جیسی بھیانک راہیں نہیں جیسی انہوں نے اختیار کر رکھی ہیں. ہمارے ہاں یہ حالت نہیں ہے کہ کمریں جھک جائیں یا ناخن بڑھا لیں یا پانی میں کھڑے رہیں اور چلا کشیاں کریں یا اپنے ہاتھ خشک کر لیں اور یہاں تک نوبت پہنچے کہ اپنی صورتیں بھی مسخ ہو جائیں. یہ امر واقعہ یہ ہے کہ وہ صوفی, جیسا کہ میں نے بعض پاگل صوفیوں کا ذکر کیا ہے, اور بھی ایسے بہت سے صوفی ہیں جو دنیا کی نظر میں بڑی چلا کشی کر رہے ہیں, اپنے ہاتھ سکھا لیتے ہیں, کھڑے کھڑے ہو ہو کرتے راتیں گزار دیتے ہیں. اور اس قسم کے صوفی صرف مسلمانوں میں نہیں ملتے, دنیا کے ہر مذہب میں ملتے ہیں. اور ہر ایسے صوفی کو کچھ بھی حاصل نہیں ہوتا سوائے اس کے کہ اپنے اعضاء سے ہاتھ دھو بیٹھے. ہندو فقیروں میں بھی آپ کو ایسے ملیں گے جن کی کھڑے کھڑے ٹانگیں خشک ہو گئیں اور پھر کھڑے ہونے کی صلاحیت بھی نہیں رہی. انہوں نے ہاتھ اٹھا کے اتنی دیر اٹھائے رکھے کہ وہ ہاتھ مر گئے اور ان میں ہلنے کی طاقت بھی باقی نہیں رہی. ایسے عجیب و غریب جو مجاہدات بتائے جاتے ہیں بالکل جھوٹ ہیں, اور حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے بیان فرمودہ مجاہدات سے ان کا کوئی بھی تعلق نہیں. فرمایا اس لیے خامخواہ ڈرو نہیں, ہم وہ ہیں یعنی حضرت مسیح علیہ السلام کے غلام جن کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو دوبارہ زندہ کرنے کی توفیق ملی. فرماتے ہیں ہم یعنی تم لوگ یا جماعت احمدیہ وہ لوگ ہو جن پر مشکلات کو آسان کر دیا گیا ہے. ان صورتوں کو اختیار کرنے سے بعض لوگ باخیال خیش باخدا بننا چاہتے ہیں, لیکن میں دیکھتا ہوں کہ ایسی ریاستوں سے خدا تو کیا ملتا ہے, انسانیت بھی جاتی رہتی ہے. ایسے فقیر اور بزوں میں خیش خدا بننے والے یا خدا نما بننے والے بد اخلاق ہو جاتے ہیں. اور اسی لیے میں نے ایک فقیر کا آپ کو حوالہ دیا جس کا ذکر پاکستان کی تاریخ میں محفوظ ہے, کیونکہ بڑے بڑے چوٹی کے باخدا بننے والے سربراہ ان کی خدمت میں ان کی گالیاں کھانے کے لیے حاضر ہوا کرتے تھے. جہالت کی حد ہے. بس یہ بدخلق لوگ باخدا ہونے کا کیسے دعویٰ کر سکتے ہیں جن کو بولنے کی بھی تمیز نہیں. فرمایا
لیکن ہمارے سلوک کا یہ طریق ہرگز نہیں ہے بلکہ اسلام نے اس کے لیے نہایت آسان دکھا دی ہے وہ کشادہ راہ وہ ہے جس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے یوں فرمایا ہے اہدنا الصراط المستقیم وہ آسان راہ یہ ہے جس کے متعلق فرمایا اہدنا الصراط المستقیم اے خدا ہمیں سیدھے راستے کی طرف ہدایت دے یہ دعا جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں سکھلائی ہے تو ایسے طور پر نہیں کہ دعا تو سکھا دی ہے لیکن سامان کچھ بھی مہیا نہ کیا ہو میں نے کہا آپ کو پیالیاں بھی دے دی گئی ہیں لیکن آپ اس طرح استعمال کریں جیسے کچھ بھی سامان مہیا نہ کیا گیا ہو گرم پانی موجود ہے اب رکھ کے بھول ہی جاتے ہیں تھوڑا سا نسبتاً گرم پانی ڈالیں فکر نہ کرو کنجوسی سے ڈالنے کی ضرورت نہیں اب یہ بس جمعہ ختم ہونے والا ہے بس میں طریقہ یہ ہے کہ ہر دفعہ تھوڑا ڈالا کریں تاکہ ایک دو گھنٹے میں ختم ہو جائے اور خام خواہ وہ ٹھنڈا نہ پڑا رہے سمجھے فرمایا چنانچہ اس سے اگلی صورت میں اس قبولیت کا اشارہ ہے یعنی جہاں یہ دعا سکھائی محض دعا سکھا کے نہیں چھوڑ دیا فرمایا اس سے اگلی صورت میں ہی اس دعا کی قبولیت کی طرف اشارہ ہے جہاں یہ فرمایا ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین وہ راہ جو تم مانگ رہے ہو کشادہ راہ جس میں کوئی ٹھوکر کوئی غلطی نہیں وہ یہ کتاب ہے لا ریب فیہ کوئی شک نہیں کوئی کجی نہیں لیکن ایک بات ہے ھدی للمتقین اگر تم متقی ہو تو تمہاری ساری مشکلات کو یہ کتاب آسان کر دے گی اگر متقی ہی نہیں تو پھر یاد رکھو کہ ہر ایک نیکی کی جڑ یہ اتقاء ہے اگر یہ جڑ رہی سب کچھ رہا ہے بس تمہارے سفر کا آغاز ہی نہیں ہوگا اگرچہ یہ رستہ تمہارے سامنے کھلا ہوگا اور یہ ایسی صراط مستقیم ہے جو کشادہ ہے حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے اس کو ہمیشہ کشادہ راہ کے نام کے طور پر یاد فرمایا ہے کسی مذہب کی سیدھی راہ اتنی کشادہ نہیں جو ہر چیز کو اپنے اندر سنبھالے اس سے ہٹ کر کوئی اور راہ تلاش کرنے کی ضرورت ہی پیش نہ آئے بس ہماری ساری ضرورتیں ہمارے سارے مسائل کا حل ہماری نماز کی کمزوریوں کو دور کرنے کے طریقے ہمارے الہا کس طرح ہمیں خدا کے حضور گرنا چاہیے کون کون سی حالتیں ہیں جو مددگار ہوتی ہیں کس طرح بعض دفعہ دل جھنجھوڑے جاتے ہیں کس طرح جلدوں پہ لرزہ سا طاری ہو جاتا ہے وہ کون سے امور ہیں جو آپ کی عبادت کی راہ میں مومد ہوں گے یہ تمام اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ قرآن کریم میں موجود ہیں اور یہی قرآن ہے جو آج ہمارا رہنما ہے جیسے کہ پہلے بھی ہمیشہ سب کا رہنما رہا ہے اس مضمون کے متعلق باقی امور انشاءاللہ میں اگلے خطبے میں پیش کروں گا الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له
وَمَنْ يُضْلِلْهُ فَلَا هَادِيَ لَهُ وَنَشْهَدُ أَنْ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَحْدَهُ لَا شَرِيكَ لَهُ وَنَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر